إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم شریعت مطہرہ نے ہمیں اچھی طرح سمجھانے کے لیے سارے اعمال کو کسی نہ کسی مفتاح یعنی چابی پر محصور کیا ہے. ہر عمل کی کوئی نہ کوئی کنجی ہے جس سے وہ عمل کھلتا ہے اور قابل قبول ہوتا ہے. اگر وہ کنجی نہ ہو, وہ چابی نہ ہو, جس کو عربی میں مفتاح کہا جاتا ہے, تو وہ عمل مردود ہے اور ناقابل قبول ہے. مثال کے طور پر الطہور مفتاح الصلاة, نماز کی چابی وضو ہے. اگر وضو نہیں کریں گے تو آپ کی نماز مردود ہے اور قابل قبول. ہاں اگر پانی میسر نہ ہو یا پانی کی طاقت نہ ہو تو تیمم کر لیا جائے, لیکن یہ پاکیزگی مٹی سے ہو یا پانی سے ہو وضو کی چابی ہے, نماز کی چابی ہے. اس طرح حج ہے, حج کی چابی احرام ہے, یعنی حج کی نیت اور احرام کی دو چادریں اوڑھ لینا. اگر آپ نے حج کی نیت نہیں کی جو اصل احرام ہے,
اور چادریں نہیں اوڑھیں تو آپ حج میں داخل ہو ہی نہیں سکتے, اور اگر بغیر نیت اور بغیر ان چادروں کے حج میں داخل ہو گئے تو حج قابل قبول نہیں ہے. آپ سارے اعمال کو لے لیجئے, فرض ہوں یا نفل ہوں, ان کی چابی نیت ہے, اخلاص نیت. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى, کہ بے شک سارے اعمال ان کی صحت اور قبولیت نیتوں کے ساتھ ہے, اور ہر بندے کو اس کے عمل سے وہی ملے گا جو وہ نیت کرے گا. اگر اس کی نیت اللہ تعالیٰ کی رضا جو ہی ہے تو اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا, اور اگر اس کی نیت دنیا داری ہے, دنیا کی وہوہ ریاکاری دکھاوا اور نمود و نمائش, تو وہ مل سکتی ہے لیکن عمل قابل قبول نہیں ہوگا, نہ اللہ کی رضا حاصل ہوگی. تو سارے اعمال کی کنجی اخلاص نیت ہے. آج ایک حدیث کی روشنی میں جو سب سے بڑی کنجی ہے, سب سے بڑی مفتاح, اس کا ہم ذکر کرتے ہیں. مفتاح الجنت لا الہ الا اللہ, جنت کی چابی جس کو حاصل کر لینا ہم سب کی ضرورت ہے, مجبوری ہے. ان اجسامکم علی النار لا تقوا, تمہاری چمڑیاں جہنم کی آگ کو برداشت نہیں کر سکیں گی. جنت کو حاصل کرنے کا انتظام کرنا ہوگا, اور جنت کو پا لینا ہم سب کی ضرورت ہے, اور اس کی چابی لا الہ الا اللہ ہے, جس کا معنی یہ ہے کہ آپ سارے اعمال اختیار کر لیں, ہر سال حج کریں, روزانہ جا کے عمرہ کریں, زکاتوں اور صدقات کے ڈھیر لگا دیں, نمازیں پڑھیں, تہجد پڑھیں, اشراق اور ضحا کی پابندی کریں, اخلاق حسنہ کا پیکر بن جائیں, لیکن اگر لا الہ الا اللہ میں کوئی دراڑ ہے اور توحید میں کوئی خلل ہے, تو یہ ساری عبادات مل کر بھی آپ کے لیے جنت کو نہیں کھول سکیں گے. جنت کی چابی لا الہ الا اللہ ہے. اس حدیث کی تائید ایک اور حدیث سے ہوتی ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ما من عبد مسلم توضع فأحسن الوضوء, جو مسلمان بندہ وضو کرے اور اچھا وضو کرے. اچھا وضو کیا ہے؟ جو عین مطابق ہو نبی علیہ السلام کی سنت کے. ہر عمل کا حسن نبی علیہ السلام کی سنت سے پیدا ہوتا ہے, اور ہر عمل کی قواحت بدعت کے ساتھ ہے. چاہے اس عمل کو آپ سونے کا بنا دیں, چاندی کا بنا دیں, لیکن اگر سنت کی مطابقت حاصل نہیں ہے تو وہ سب سے گندا اور بدترین عمل ہے. تو فرمایا کہ جو بندہ اچھا وضو کرے, ثم قال, پھر یہ دعا پڑھ لے, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسول الا فتحت له ابواب الجنت الثمانیہ, وضو کے بعد یہ الفاظ کہہ دے تو اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے. یہاں بھی یہ گواہی لا الہ الا اللہ کی نہ صرف یہ کہ جنت کی مفتاح ہے اور چابی ہے, بلکہ اس عظیم گواہی کے بدلے, اس عظیم شہادت کے نتیجہ میں اللہ رب العزت جنت کے سارے دروازے کھول دے گا. یہ مفتاح الجنہ, جس کا معنی کہ یہ
جو کلمہ ہے لا الہ الا اللہ, یہ گواہی جو ہے یہی آپ کے لیے جنت کو کھلوا سکے گی. مسند احمد میں ایک حدیث ہے, سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ بہت پریشان تھے ایک قضیے کے پیش نظر, امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے روبرو پیش ہوئے تھے اور امیر عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ بھی ان کے ہمراہ تھے. وہ ایک الگ قصہ ہے, لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عثمان غنی کی پریشانی کو بھانپ لیا. دراصل امیر عمر ان کے پاس سے گزرے اور سلام کہا تھا, انہوں نے سلام کا جواب نہ دیا. جب ان سے پوچھا گیا آپ نے سلام کا جواب کیوں نہیں دیا, تو فرمایا کہ واللہ ما فعلت, اللہ کی قسم میں نے ایسا نہیں کیا. تو ابو بکر صدیق سمجھ گئے کہ عثمان کسی پریشانی میں ڈوبے ہوئے ہیں کہ اپنے بھائی کا سلام ہی نہ سنا اور جواب ہی نہ دیا. ابو بکر صدیق بڑے صاحب فراست تھے, امیر عمر کا قول ہے ان کے بارے میں کہ لو وزینا ایمان و بکر بے ایمان اہل الارض لرجحہ, اگر اکیلے ابو بکر صدیق کا ایمان پوری دنیا کے مسلمانوں کے ایمان کے ساتھ تولا جائے تو ابو بکر صدیق کا ایمان سب سے بھاری ہوگا. پھر آگے امیر عمر فرماتے ہیں لو کنت شعرۃ من صدر ابی بکر, کاش میں عمر نہ ہوتا بلکہ ابو بکر صدیق کے سینے کا ایک بال ہوتا, تاکہ جو فراست ان کو ملی ہے, جو ایمان کی قوت ان کو حاصل ہوئی ہے, اس میں میرا بھی حصہ ہوتا. تو جناب ابو بکر سمجھ گئے کہ عثمان پریشان ہے. پوچھا عثمان کیا پریشانی, عرض کیا کہ واقعی پریشان ہوں اور پریشانی یہ ہے کہ توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما سألناه عن نجات هذا الامر, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے اور ہم ایک بندھا ٹیکا سوال نہیں کر سکے, اور وہ سوال یہ ہے کہ نجات کا محور کیا ہے. ویسے تو پورا قرآن ہمارے پاس ہے, احادیث کا ذخیرہ ہمارے پاس ہے, لیکن ان لفظوں میں ایک بڑا بندھا ٹکا سوال کہ محور نجات کیا ہے, کہ وہ چیز اگر ہوگی تو نجات مل جائے گی, اور وہ اگر موجود نہیں تو نجات حاصل نہیں ہو سکتی. نجات کا محور, یہ میری پریشانی ہے. یوم الحساب آنے والا ہے, موت اپنے پنجے سینے میں گاڑ دے گی, پھر عمل کا سلسلہ موقوف ہو جائے گا اور آگے حساب کی باری ہوگی. تو نجات کا محور نبی علیہ السلام سے پوچھ نہیں سکا میں, یہ پریشانی. امیر المومنین نے فرمایا کہ ابشر یا عثمان, عثمان خوش ہو جاؤ. بالکل انہی لفظوں میں یہ سوال میں نے اللہ کے پیغمبر سے کیا تھا. یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, بہت کم ذخیرہ حدیث ان سے منقول ہے, لیکن جو بھی حدیثیں ہیں ان کی عقیدہ اور عمل میں ایک جوہر کی حیثیت ہے. یہ سوال میں نے پوچھا تھا. عثمان غنی کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا, دمک اٹھا, اور کہا کہ اللہ کی قسم یہ سوال آپ ہی کر سکتے تھے, جو آپ کا مقام ہے اور جو آپ کا شرف ہے, یہ سوال آپ ہی کو زیب دیتا تھا. بتائیے آپ نے کیا پوچھا اور نبی علیہ السلام نے کیا جواب دیا. فرمایا کہ سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن نجات هذا الامر, میں نے نبی علیہ السلام سے نجات کے محور کا پوچھا کہ نجات کس چیز پر قائم ہے, وہ اگر ہوگی تو نجات مل جائے گی, چاہے باقی کچھ بھی نہ ہو.
اور وہ اگر نہیں تو نجات نہیں ملے گی چاہے باقی سب کچھ ہو. تو نبی علیہ السلام نے جواب دیا من قبل منی هذه الكلمة التي عرضتها على عمي فردها علي فهي له نجاة. جس شخص نے مجھ سے وہ کلمہ قبول کر لیا جو کلمہ میں نے اپنے چچا ابو طالب پر پیش کیا تھا اس نے ٹھکرا دیا تھا, اس کلمے کو قبول کرنا محور نجات ہے. وہ کلمہ کیا ہے؟ جب نبی علیہ السلام کو خبر ملی کہ آپ کے چچا بستر مرگ پر ہیں, جنہوں نے پوری زندگی خدمت بھی کی محبت بھی کی اور دفاع بھی کیا, بستر مرگ پہ پڑے ہوئے, نبی علیہ السلام بھاگے بھاگے وہاں پہنچے. جس کمرے میں وہ لیٹے ہوئے تھے وہ سارا کمرہ صنادید قریش سے بھرا ہوا تھا. کسی نے جگہ نہ دی نبی علیہ السلام کو آگے بڑھنے کی, تو آپ نے چوکھٹ سے پکار کر کہا کہ یا عمی قل لا الہ الا اللہ, چچا لا الہ الا اللہ پڑھ لو, آپ کا آخری وقت ہے, یہ کلمہ پڑھ لو. مگر نہیں پڑھا, قبول نہیں کیا, حتیٰ کہ نبی علیہ السلام آہستہ آہستہ جگہ بناتے بناتے اس کی چارپائی تک پہنچ گئے اور فرمایا کہ قل لا الہ الا اللہ فی اذنی احاج لک بہ عند ربی یوم القیامہ, میرے کان میں آہستہ سے پڑھ دو, بلند آواز چاہے نہ پڑھو میرے کان میں پڑھ دو, کل جب قیامت قائم ہوگی تو اس کلمے کو حجت بنا کر آپ کو بخشوانے کی کوشش کروں گا. لیکن نہیں پڑھا. اخترت النار علی العار, بھتیجے جہنم برداشت کر لوں گا لیکن قوم کی آر برداشت نہیں کر سکتا, اور یہ گندے ساتھی بھی ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے. اترغب ملت عبد المطلب, ابو طالب خبردار کیا مرنے سے قبل عبد المطلب کی ملت کو چھوڑ دو گے, اپنے دادا کے دین کو چھوڑ دو گے, لات و منات و عزا کو چھوڑ دو گے؟ وہ کلمہ نصیب نہ ہوا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محور نجات سن لیجئے, جو کلمہ اپنے چچا پر پیش کیا تھا اس نے ٹھکرا دیا, اسے قبول کرنا ہی محور نجات ہے. آپ کے کھاتے میں نمازیں ہوں, حج ہوں, عمرے ہوں, صدقات ہوں, یہ ساری چیزیں مل کر بھی نجات کا محور نہیں بن سکتی جب تک کلمہ لا الہ الا اللہ کی چھاپ نہ ہو. اس کلمے کے بغیر نجات کا امکان نہیں ہے. یہ جنت کی مفتاح ہے اور جنت کی چابی ہے. معنی عقیدہ توحید جو ہے وہ نجات کا محور ہے اور کامیابی کی بنیاد ہے. سب سے پہلے توحید کو حاصل کرو, اس کو سمجھو, اس کے تقاضے معلوم کرو. یہ ایک گواہی ہے بہت بڑی, بلکہ سب سے بڑی گواہی ہے. اس گواہی کو قبول کرنے پر ہی کامیابی حاصل ہوگی, ورنہ وہ انسان قطعاً اور کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. جب نبی علیہ السلام نے پہلی دعوت دی تھی تو اس مضمون کو روز اول واضح کر دیا تھا. جب کوہ صفا پر آپ کھڑے ہوئے اور وا سباحہ کی آواز لگا کر تمام لوگوں کو گھر سے نکلوا لیا اور سامنے کھڑا کروا دیا کہ آج پہلی بار محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم وا سباحہ کہا ہے. یہ کوڈ ورڈ تھا جب کسی کو اہم خبر دینی ہوتی تو پہاڑ پہ چڑھ کے وا سباحہ کہتا اور لوگ وہ بات سننے کے لیے جمع ہو جاتے. آج پہلی بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وا سباحہ کہا, سارے لوگ گھروں سے باہر نکل آئے کہ آج محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم پہلی بار یہ الفاظ کہیں. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا, اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے دشمن آنے والا تم پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہے, میری بات مان لو گے؟ سب نے بیک زبان کہا, ہمارا اس وقت کسی سے جھگڑا نہیں چل رہا, لیکن ما جرمنا علیک الکذب, آپ نے ہمیشہ سچ بولا ہے, ہم آپ کی 40 سال کی زندگی کے گواہ ہیں.
ایک موقع پر بھی آپ نے جھوٹ نہیں بولا. تو آج جو آپ بات کہیں گے اس کو ہم سچا جانیں گے, تصدیق کریں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لشکر تو بہت چھوٹی چیز ہے, میں تمہیں اس سے بڑی چیز سے ڈرانے آیا ہوں, اور وہ قیامت ہے. جب اللہ کے روبرو پیش ہوگے اس سے بچ جاؤ, اللہ کے عذاب سے بچ جاؤ. اور قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, لا الہ الا اللہ پڑھ لو, فلاح پا جاؤ گے. یہ فلاح دنیا کی, قبر کی اور آخرت کی, آخرت کی تمام گھاٹیوں کی فلاح پا جاؤ گے. تو پہلے دن آپ نے اس کلمے کو, لا الہ الا اللہ کو, فلاح کی اور کامیابی کی بنیاد قرار دیا. تمہارے دنیا کے معاملات ہوں, دنیا کی سیاست ہو, معیشت ہو, کوئی بھی معاملہ ہو, یا دین کا معاملہ ہو, مرنے کے بعد قبر کی گھاٹی ہے اور اس کے بعد میدان محشر کی حساب و کتاب کا مرحلہ, ان سارے مراحل میں تم کامیاب ہو جاؤ گے. بس قولو لا الہ الا اللہ, اس کلمے کا اقرار کر لو. مشرکین مکہ نے یہ کلمہ سنا اور اس کا معنی سمجھ گئے. جس کلمے کا معنی ہم 80-80 سال گزرنے کے باوجود سمجھ نہیں پاتے, 100 سال کی عمر ہو چکی مگر لا الہ الا اللہ کا معنی معلوم نہیں ہے. مشرکین مکہ نے سنتے ہی سمجھ لیا. انہوں نے کہا کہ اجعل الالہ الہ واحد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا دعوت ہے؟ اس کلمے کو اگر ہم پڑھ لیں تو اس کا معنی ایک ہی معبود ہے, باقی کوئی معبود نہیں, ہمارے معبود کہاں جائیں گے؟ یہ خانہ کعبہ میں 360 بت نصب ہیں, یہ کہاں جائیں گے؟ لات و منات و عزا اور نائلہ کہاں جائیں گے؟ اس کلمے کا معنی یہ کہ بس ایک ہی معبود ہے, ایک ہی عبادت کے لائق ہے, وہ اللہ جس کی تم دعوت دے رہے ہو. معنی وہ صحیح سمجھے, عربی ان کی لغت تھی. اور جو اس کلمے میں حسر کا انداز ہے وہ صحیح سمجھے کہ معبود ایک ہی ہے, باقی سارے معبود باطل ہیں. ان کا فہم صحیح تھا, اگر فہم غلط ہوتا تو اللہ تعالیٰ ان کے فہم کی تردید فرماتا, لیکن کوئی تردید نہیں, فہم صحیح تھا ان کا, قبول نہیں کیا. آج ہم قبول کر چکے مگر ہمیں فہم حاصل نہیں ہے, سمجھ حاصل نہیں, تو بھی فائدہ نہیں. یہ کلمہ ایسا کلمہ ہے جس کو جاننا اور پہچاننا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ اپنے رسول کو حکم دے رہا ہے, فاعلم انہ لا الہ الا اللہ, جان لو, پہچان لو, کس چیز کو؟ لا الہ الا اللہ کو. یہ فاعلم امر کا صیغہ ہے, اور امر کا ظاہری معنی وجوب اور فرضیت کا ہوتا ہے. اس کلمے کو پہچان لو, اس کا معنی جان لو. واستغفر لذنبک, پھر استغفار کرو اپنے لیے, مومنین کے لیے, مومنات کے لیے. اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دے گا, لیکن ترتیب یہی ہے. اگر کلمے کے فہم کے بغیر استغفار کیا ہے تو اللہ تعالیٰ استغفار بھی قبول نہیں کرے گا. حالانکہ استغفار ایک ایسا عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کو سب سے بڑھ کر محبوب ہے, سب سے زیادہ محبوب ہے اللہ رب العزت کو. اللہ افرح بتوبت عبدہ, اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ خوش کب ہوتا ہے؟ جب اس کا بندہ توبہ کرے, استغفار کرے. یمد یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار, رات کی تاریکی شروع ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ پھیلا دیتا ہے تاکہ رات کے اندھیرے میں میرے بندے مجھ سے استغفار کر لیں. یہ ہاتھوں کا پھیلانا اسی شوق اور محبت کا مظہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کس قدر منتظر ہے کہ بندے میرے سامنے آئیں اور استغفار کریں, اور کتنا خوش ہوتا ہے کہ میرے بندے استغفار کریں. یہ رات کا ابتدائی حصہ ہے اور اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ پھیلا دیتا ہے, اور جب رات کا آخری حصہ شروع ہوتا ہے, آخری تیسرا پہر,
فکم دے دو رب نے سماعی دنیا, تو رب تعالی آسمان دنیا پر آ جاتا ہے اور فجر کے طلوع ہونے تک پکارتا ہے حل میں مستغفر فاغفر لہ, کو ہے مجھ سے گناہوں کو بخشوانے والا میں اس کے گناہ بخش دوں. فجر کے طلوع ہونے تک کتنی یہ ساعتیں ہیں اللہ تعالیٰ پکارتا رہتا ہے کہ مجھ سے گناہ بخشوا لو, روزی طلب کر لو, شفا مانگ لو. تو اگرچہ استغفار اس کا محبوب عمل ہے, پسندیدہ عمل ہے, مگر فرمایا کہ جب تک لا الہ الا اللہ کو جانو گے نہیں تو استغفار کا بھی فائدہ نہیں ہے. تو فاعلم امر کا صیغہ امر وجوب کے لیے ہوتا ہے, تو اس کا معنی اس کلمے کو جاننا ضروری ہے, فہم ضروری. یہ گواہی ہے نا, گواہی بغیر فہم کے نہیں ہوتی, یہ بات نوٹ کر لو. سورہ منافقین کا مضمون کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ. یہ منافقین آپ کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اور آیت کا آخر کیا ہے؟ واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون, اللہ گواہی دیتا ہے کہ منافق جھوٹے ہیں. تو کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ وہ کہتے ہیں گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, اللہ فرما رہے تم جھوٹے ہو. جھوٹا اس لحاظ سے کہ تم اس کو گواہی کہتے ہو, گواہی تو معرفت کا تقاضا کرتی ہے, جاننے اور پہچاننے کا, اور گواہی کا تقاضا یہ بھی ہے کہ جو چیز زبان پر ہو وہی دل میں ہو. تمہاری زبانوں پر یہ اقرار ہے, دل میں نہیں ہے. دل میں تم کفر چھپائے بیٹھے ہو. یہ کلمہ حق ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن تم جو گواہی دے رہے ہو گواہی جھوٹی ہے. نہ تم کو اس کا فہم حاصل ہے, نہ اس کے تقاضے جانتے ہو, اور نہ اس کلمے کے اقرار میں تمہارا ظاہر اور باطن ایک ہے. زبان پر کلمہ جاری ہوتا ہے مگر دل میں نہیں ہے, دل کی فکر اس کے خلاف ہے. تو ان تمام تقاضوں کی معرفت کے بغیر بھلا جنت کے تالے کیسے کھلیں گے, دروازے کیسے کھلیں گے؟ یہ جنت کی مفتاح ہے, یہ شہادت جو ان سارے تقاضوں کے ساتھ قبول بھی کرو اور اس کو پورا کرو, کوئی دراڑ نہ ہو, کوئی خلل نہ ہو, کوئی شک و شبہ نہ ہو, یقین ہی یقین ہو, مستحقن بہا قلب ہو, اس کی توحید کی گواہی پورے دل کے یقین کے ساتھ ہو, تو پھر یہ کلمہ, یہ گواہی عظیم الشان اخروی کامیابی کا ذریعہ بنے گی, اخروی نجات کا باعث بنے گی. جو قیامت میں بپا ہونے والے مراحل ہیں, ان سارے مراحل میں آپ دیکھیں کہ محور کیا ہے کامیابی کا. بعض مراحل بڑے خطرناک ہیں, جیسے پل صراط ہے, مرحلہ میزان ہے جہاں اعمال تولے جائیں گے, اور یہیں سے جنت اور جہنم کا گروہ روانہ ہوں گے. یہی وہ دو مرحلے ہیں, حلت الشفاعت, جب شفاعت حلال ہو جائے گی. ان خطرناک مراحل سے قبل, اور شفاعت بھی تو ایک بڑا عظیم مرحلہ قیامت کے حساب کا. یہاں بھی کامیابی کا محور کیا ہے؟ میدان محشر میں کم از کم دو بار اللہ تعالیٰ کا دیدار حاصل ہوگا اللہ کے بندوں کو. یا اللہ ہمیں بھی شامل فرما لے. اس دیدار کا محور کیا ہے؟ اس کی بنیاد اور اساس کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں جنت کے داخلے کی تمہید ہیں. اور کامیابی کیسے حاصل ہوگی؟
پل صراط کو لے لیجئے. اللہ تعالیٰ کا فرمان, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرة. یہ پل صراط جو ہے جہنم پر نصب ہے, بڑا تیز دھار ایک پل ہے. اس میں مزلقہ کے الفاظ ہیں, پھسلن ہوگی, پھسلن, ان قدم جب رکھیں گے تو قدم ٹکیں گے نہیں, پھسلنے کی کوشش کریں گے, آپ کو سنبھالنا پڑے گا قدم پھسل نہ جائیں. اگر پھسل کے دائیں بائیں ہو گئے تو پھر ساتھ ہی دو چیزیں اور بڑی خطرناک اس پل سے منسلک ہوں گی. ایک تیز دار جھاڑی جس میں پاؤں الجھ گیا تو نکلے گا نہیں, دوسرا نوکدار کنڈے جو انسان کو زخمی کریں گے, اور نیچے جہنم کی آگ ہے. تو مزلقہ مدحضہ, اس تیز دھار پل پر پھسلن ہوگی, اندھیرا بھی ہوگا اور قدموں کو استقرار نہیں ملے گا, ٹکیں گے نہیں. ہاں اگر چاہتے ہو یہاں کامیاب ہو جاؤ اور قدم واقعتاً ٹک جائیں, استقرار حاصل ہو جائے, جو یہاں کامیابی کا محور ہے, تو یہ ثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, تو اللہ رب العزت یہاں ثابت قدمی دے گا, قدموں کو ٹکا دے گا, استقرار عطا فرمائے گا. دل قول ثابت ہی قول ثابت کی برکت سے. یہ قول ثابت کیا ہے؟ ترجمان القرآن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما, جن کو اللہ کے پیغمبر نے تفسیر قرآن میں مہارت کی دعا دی تھی سینے پر ہاتھ پھیر کر, اور اللہ نے سینہ کھول دیا. دنیا کے سب سے بڑے مفسر عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ, وہ فرماتے ہیں کہ قول ثابت سے مراد کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. تو اس مقام پر جو قدم ٹک سکیں گے اور قدموں کو استقرار مل سکے گا وہ اس کلمے کی برکت سے ملے گا. یہ کلمہ توحید ہے, یہ اعظم الشہادہ, سب سے بڑی گواہی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی. اگر چاہتے ہو کہ وہاں واقعی قدم ٹک جائیں, ہم گرنے سے بچ جائیں, الجھنے سے بچ جائیں, تو اس کلمے پر محنت کرو, اس کا ذکر بھی کرو. افضل ذکر لا الہ الا اللہ, سب سے بہترین ذکر لا الہ الا اللہ ہے, مگر ذکر کافی نہیں ہے. یاد رکھو, انبیاء کی بعثت اس کلمے کے ذکر کے لیے نہیں ہوئی, بلکہ انبیاء کی بعثت اس کلمے کے معنی کے فہم کے لیے ہوئی. انبیاء کی دعوت یہ نہیں ہے کہ روزانہ 10,000 بار اس کلمے کا ذکر کرو, بلکہ انبیاء کی اولین دعوت یہ ہے کہ پہلے اس کلمے کو سمجھو, اس کے بعد ذکر کرو گے معنی کے فہم کے ساتھ اور دل کے استحضار کے ساتھ, پھر یہ کلمہ مفید ہے, ورنہ نہیں. تمہارے ہاتھ میں تسبیح ہو لمبی چوڑی, 10,000 بار پھیرتے رہو جاؤ روزانہ, بتیاں بجھا کر اور حلقے بنا کر گٹھلیوں کے ڈھیر لگا کر, یہ شوبدہ بازیاں اس کلمے کے ساتھ متصل یا مقرون نہیں. اس کلمے کا فہم اصل چیز ہے, کیا اس میں پیغام ہے, لا الہ کیا ہے, الا اللہ کیا ہے, کیا اس میں منحج ہے, کیا اس میں عقیدہ ہے, کیا اس میں وہ بنیاد فراہم کی گئی ہے جو پورے جہان کے قیام کی بنیاد ہے. یہ جہاں اس وقت تک قائم ہے, آسمانیں اور زمینیں اس وقت تک قائم ہیں جب تک یہ کلمہ قائم ہے. لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض الله الله, اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک لا الہ الا اللہ قائم ہے. اور اس کو ماننے والے سمجھنے والے چلے گئے تو پھر قیامت قائم ہو جائے گی. پھر کیا تمہارے یہ مارکیٹیں اور ٹریڈ سینٹر اور تمہارے یہ شاپنگ مال وغیرہ, کوئی اللہ کو پرواہ نہیں ہوگی, ریت کا ڈھیر بن جائیں گے. کائنات کی اقامت لا الہ الا اللہ کے ساتھ ہے, تمہارے مال و دولت کے ساتھ نہیں ہے. اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک اس زمین کی پشت پر لا الہ الا اللہ قائم.
یہ سب سے بڑی گواہی. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پل صراط پر کامیابی کی مفتاح عطا فرما دی. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, کہ اللہ تعالیٰ قول ثابت کی برکت سے پل صراط پر تمہیں استقرار دے گا, قدموں کو ثبات دے گا, ثابت قدمی عطا فرمائے گا, کہ پاؤں الجھیں گے نہیں, پھسلیں گے نہیں اس کلمے کی برکت سے. تو دیکھیں یہ قیامت کا ایک بڑا اہم مرحلہ ہے, بڑا کٹھن مرحلہ. فرمایا کہ انبیاء کا وظیفہ یہاں کیا ہوگا, رب سلم رب سلم, یا اللہ سلامتی دے دے, یا اللہ سلامتی دے دے. بڑا خوفناک مقام ہے. تو وہاں اگر چاہتے ہو چھٹکارا مل جائے, اس کو عافیت کے ساتھ عبور کر جائیں, تو آج اس کلمے پر محنت کرو, ذکر بھی کیجیے, علماء کے سامنے بیٹھ کر اس کلمے کا معنی سمجھیں, تاکہ شہادت مکمل ہو. فہم کے بغیر شہادت مکمل نہیں ہو سکتی. اسی طرح پل صراط کے مرحلے سے قبل مرحلہ میزان ہے. مرحلہ میزان, یہاں بھی سب سے بھاری نیکی یہ کلمہ ہے, کہ مرحلہ میزان میں اعمال تولے جائیں گے, اس کے دو ہی پلڑے ہیں, تیسری کوئی صورت نہیں. یہ نیکیاں بھاری ہوں گی یا گناہ بھاری ہوں گے, اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. وزن بڑا باریک بینی پر قائم ہوگا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, توزن الحسنات والسیئات, تم رجحت حسنات ہو علی سیئات مثقال حبت خردل دخل الجنہ, نیکیوں اور گناہوں کو تولا جائے گا. جس کی نیکیاں گناہوں سے بھاری پڑ گئی, ایک رائی کے دانے کے برابر وہ جنتی ہے, اور جس کے گناہ بھاری پڑ گئے ایک رائی کے دانے کے برابر وہ جہنمی. فمن ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ, اما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ. جس کی نیکیاں بھاری پڑ گئیں وہ جنتی. ومن خفت موازینہ فامہ ہاویہ وما ادراک ما ہی نار حامیہ, اور جس کی نیکیاں ہلکی پڑ گئیں وہ جہنم کا لقمہ بن جائے گا. بڑا یہ خوفناک مقام ہے, اور بڑی دہشتناک یہ گھاٹی ہے. تو یقیناً ہم چاہیں گے کہ نیکیاں بوجھل ہو, بھاری ہو. الحضرت مفرد میں بخاری ایک حدیث لائے ہیں, شیخ البانی نے اس کو صحیح کہا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی کہ نوح علیہ السلام نے اپنی وفات سے قبل اپنے بیٹوں کو جمع کیا اور ایک وصیت کی, میرے بیٹو اوصیکم بلا الہ الا اللہ, اور بعض حدیثوں میں آمرکم بلا الہ الا اللہ, میں تمہیں وصیت کرتا ہوں لا الہ الا اللہ کی. اس کلمے کا بڑا اہتمام کرنا, بڑا اس کلمے کی تعظیم کرنا, فہمن و عقیدتن و عملن, اس کو اختیار کیے رکھنا پوری زندگی, یہ کلمہ تمہارے ساتھ رہے. اس لیے کہ لو وزعت السماوات السبع والارضون السبع فی کفت, اگر یہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں ترازو کے ایک پلڑے میں ہو, وزعت لا الہ الا اللہ فی کفت اخرى, اور یہ کلمہ لا الہ الا اللہ دوسرے پلڑے میں ہو, رجحت بہن لا الہ الا اللہ, تو لا الہ الا اللہ والا پڑھنا بھاری پڑ جائے گا. ساتوں آسمان ہلکے ہیں, ساتوں زمینیں ہلکی ہیں. دیکھیں اگر اس میزان حسنات میں ایک ہی کلمہ اگر ساتوں آسمانوں سے بھاری پڑ جائے, ساتوں زمینوں سے بھاری پڑ جائے, تو کس قدر یہ کامیابی کے حصول کا ذریعہ ہوگا. یہ کلمہ واقعتا جنت کی چابی ہے, ہر مرحلے میں کامیابی کی اساس ہے. اتنا اس کا وزن.
اور وہ حدیث اس پر شاہد عدل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص کو میدان محشر میں پکارا جائے گا, آگے بڑھے گا, آؤ تمہاری باری آگے حساب و کتاب کی, حساب و کتاب کے لیے پہنچو. بوجھل قدموں سے آگے بڑھ رہا ہے کیونکہ اس کو اپنے سامنے 99,099 رجسٹر نظر آ رہے ہیں. 99 رجسٹر کھول دیے گئے, وہ سارے گناہوں سے بھرے ہوئے, نیکی کوئی بھی نہیں مقابلے میں, ناکامی اس کی یقینی. فرشتے دیکھیں گے, حساب و کتاب کا معاملہ فرشتے تیز رفتاری سے طے کریں گے کہ نیکی تو ہے نہیں, گناہ ہی گناہ ہے, تو گناہ کس چیز سے تولے جائیں, اس کی بربادی یقینی ہے. فرشتے اس کا رخ جہنم کی طرف پھیر دیں گے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا لا تعجلوا علی عبدی, فرشتو جلدی نہ کرو میرے بندے پر, میرے بندے کو لے کر آؤ, جلدی نہ کرو, لے کر آؤ اسے. ان لہ عندی حسن, اس کی ایک نیکی میرے پاس محفوظ ہے, اس کے ساتھ تول کر دیکھو کیا نتیجہ نکلتا ہے. ایک نیکی اس کی محفوظ ہے میرے پاس, چنانچہ لایا جائے گا, اللہ تعالیٰ ایک بتاقا نکالے گا چھوٹی سی پرچی, یہ اس کی نیکی ہے, اس سے تولو گناہوں کے ساتھ. بندہ اس نیکی کو بھی دیکھے گا, اس کے مقابلے میں 99 دفاتر کو دیکھے گا, تو کہے گا کہ این البتاقا من السجلات, یہ چھوٹی سی پرچی ان دفاتر کا کیا مقابلہ کر سکے گی. مگر اللہ فرمایا کہ ایک عبدی احضر وزنک, میرے بندے جاؤ تمہارے اعمال تولے جا رہے ہیں, وہاں پہنچو اور اپنا وزن خود دیکھو. تو چاہے حدیث کے آخری الفاظ کیا ہیں, جب تولا جائے گا تو ثقلت البطاقہ وطاشت السجلات, وہ پرچی بھاری پڑ جائے گی اور دفاتر ہلکے پڑ جائیں گے. اور نبی علیہ السلام کے الفاظ کیا ہیں, لا یثقل ما اسم اللہ شیء, اللہ تعالیٰ کے نام کے مقابلے میں کوئی چیز بھاری نہیں, سب سے بھاری اللہ کا نام ہے. اس نام کی قدر تو پہچانو, اس نام کے حقوق تو ادا کرو, اس کی توحید کا اقرار و اعتراف تو کرو, اس طرف کوئی توجہ نہیں. بس کلمے کا اجتماعی ذکر ہو بتیاں بجھا کر اور ناف سے آواز نکال کر سانسیں روک روک کر, شعبدہ آبادیاں جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں, فہم ضروری. دیکھیں کتنا اہم مرحلہ, یہاں بھی کامیابی کی مصداق جو ہے وہ توحید ہے. ان کلمہ توحید نے 99 دفاتر کے پرخچے اڑا دیے اور ایک نیکی بھاری پڑ گئی, یہ کلمہ بھاری پڑ گیا. واقعت نے جنت کی مفتاح ہے, وہ کنجی جو کامیابی کی اساس ہے. نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے, بخن بخن لخمس ما اثقلهن فی المیزان, پانچ چیزیں, ان پانچ چیزوں کا کیا کہنا, وہ اللہ کے میزان میں کتنی بھاری ہوں گی. تو پانچ چیزیں کیا ہیں, چار کلمات ہیں, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ چار کلمات, یہ چاروں کلمہ توحید ہیں. سبحان اللہ میں تنزیہ ہے, اللہ ہر عیب سے پاک, ہر شریک سے پاک ہے. یہ درگاہیں تم نے کھڑی کی ہوئی ہیں, یہ سرکاریں بنا رکھی ہیں, کوئی لاہور میں, کوئی اجمیر میں, کوئی پاک پتن میں. اللہ الہ ہے, باقی سارے معبود معبود آنے باطل. سبحان اللہ کلمہ تنزیہ ہے, اللہ پاک ہے, ان سب سے پاک ہے. الحمدللہ کلمہ اس بات ہے کہ وہ اللہ اپنی ذات میں, صفات میں, اپنے افعال میں اکیلا ہے, ہر کمال کا مستحق ہے, ایسا کمال کہ پوری حمد اور تعریف اللہ کے لیے ہے, کسی اور کے لیے نہیں. اور لا الہ الا اللہ وہی کلمہ توحید کی اساس, اور واللہ اکبر وہ فطری عقیدہ کہ اللہ سب سے بڑا ہے. تو چاروں کلمہ چاہیے, توحید کی بنیاد ہے. فرمایا کہ ما اثقلهن فی المیزان, کیا کہنا, اللہ کے میزان میں چاروں کلمات کتنے بھاری ہوں گے. تو کثرت سے آپ ذکر کیجئے ان کلمات کا, تاکہ یہ میزان حسنات بھاری ہو جائے
اور اس کے مقابلے میں نیکیاں, نیکیوں کے مقابلے میں گناہ ہلکے پڑ جائیں, اور یہ بھاری ہونا ہی کامیابی کی بنیاد. اور سب سے بھاری عمل توحید کا عقیدہ ہے اور لا الہ الا اللہ ہے. اور پانچویں چیز کیا ہے, کسی انسان کا بچہ فوت ہو جائے بلوغت سے قبل اور وہ صبر کر لے اور وہ کہے کہ اللہ کی رضا ہے, اللہ کو اس کا جملہ اتنا پسند آتا ہے کہ اس کے اس جملے کو سنبھال لیتا ہے, جب قیامت قائم ہوگی اور اس کے اعمال تولے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ نیکیوں کے پلڑے میں اس جملے کو بھی ڈال دیں گے, اور وہ اس میزان کے پلڑے کو بوجھل کر دیں گے, بھاری کر دے گا. یہ پانچ چیزیں. یہاں بھی بنیاد عقیدہ توحید, جو بخاری شریف کی آخری چیز آپ سنتے رہتے ہیں, کلمتان حبیبتان علی الرحمن, خفیفتان علی اللسان, ثقیلتان فی المیزان, سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ دو جملے زبان پر ہلکے اللہ کو پیارے اور میزان میں بڑے بھاری ہوں گے, سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ کی پوری توحید ان کلمات میں سمائی ہوئی. سبحان اللہ کلمہ نفی, وبحمدہ کلمہ اثبات ہے. سبحان اللہ کا کلمہ اللہ تعالیٰ کو ہر عیب سے پاک قرار دیتا ہے, وبحمدہ کا کلمہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے لیے ہر کمال کو ثابت کرتا ہے کہ وہ ذات ہر کمال کی مالک ہے, پورے کمال کے ساتھ ایسا کمال کہ اس کے لیے حمد حمد ہے اور تعریف ہی تعریف. تو یہاں بھی کامیابی کی اساس عقیدہ توحید. ضروری ہے کہ نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو, اور سب سے بھاری عمل حسنات کے میزان میں توحید کا عقیدہ ہوگا اور کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا, جس کا ذکر بھی آپ نے کرنا ہے اور فہم بھی حاصل کرنا ہے. اور اس کے تقاضے پورے کرنے کے بعد اس کلمے کے داعی بن جاؤ, وہ ہمارے بھائی بہن جو رشتہ دار جو شرک کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو اس دلدل سے نکالو, اس کلمے کی دعوت کو پیش کرو, اس کا اہتمام کرو. یہ سارے اعمال مل کر قیامت کے دن نامہ حسنات کو بھاری کر دے گا, حسنات کا پلڑا بھاری اور بوجھل ہو جائے گا. ابھی ہم نے سنا نبی علیہ السلام کی شفاعت کے بارے میں, جو سب سے بڑا سہارا ہے ہم گناہگاروں کے لیے, سب سے بڑا سہارا اخروی کامیابی کے لیے. جب اعمال تولے جائیں گے تو تین طرح کے نتیجے ہوں گے, کچھ کی نیکیاں بھاری ہوں گی اور کچھ کے گناہ بھاری ہوں گے. جن کی نیکیاں بھاری ہوں گی وہ کامیاب ہیں, اور جن کے گناہ بھاری ہوں گے وہ ناکام ہیں. اور کچھ لوگ وہ بھی ہوں گے جن کے گناہ اور نیکیاں برابر ہوں گی, کوئی فرق نہیں ہوگا. یہ اصحاب الاعراف ہیں, نہ جنتی نہ جہنمی, انہیں ایک مقام پر ڈال دیا جائے گا, اصحاب الاعراف. اور بالآخر رسول اللہ نے شفاعت فرمائیں گے کہ یا اللہ انہیں بھی جنت کا داخلہ عطا فرما دے. تو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی شفاعت کو قبول کر کے ان کے جنتی ہونے کا فیصلہ فرما دے گا. یہ شفاعت کا مقام بہت بڑا ہے. نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا, من اسعد الناس من شفاعت یوم القیامہ, یہ وہ کون خوش نصیب لوگ ہیں جنہیں قیامت کے دن آپ کی شفاعت نصیب ہوگی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اسعد الناس من شفاعت یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبہ, کہ میری شفاعت قیامت کے روز صرف اس انسان کو حاصل ہوگی جس نے اس کلمے کا اقرار کیا, اعتراف کیا خالص دل کے ساتھ, کوئی ملاوٹ نہ ہو, زبان سے اقرار ہو اور دل سے گواہی ہو, اور ساری زندگی کا عمل جو ہے اسی گواہی کے مطابق ہو, اس کی شفاعت کروں گا. یہ عبداللہ بن فاضل اپنی قوم کے ساتھ آیا اسلام قبول کرنے کے لیے. اس وقت اسلام بڑی کمزوری میں تھا, مسلمان کمزوری میں تھے, آزمائشوں کے چھکر چلتے تھے, افلاس اور بھوک کا دورے دورہ تھا. عبدالرحمٰن نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلیمان علیہ السلام والی بادشاہ دے دیں. آپ کی دعائیں تو قبول ہوتی. آپ سے کہا بھی گیا کہ آپ دعا کر دیں, ہم ان سارے پہاڑوں کو سونا بنا دیں گے.
یہ سارے کنکر ہیرے بن جائیں گے، دعا تو کر دیں. فرمایا کہ نہیں، احب ان آکل یوما واجوع یوما، یا اللہ میری چاہت یہ ہے کہ ایک دن کھانا کھاؤں اور ایک دن بھوکا رہوں، کھانا کھا کر تیری حمد کروں اور بھوکا رہ کر صبر کروں اور صبر و شکر کے ساتھ یہ زندگی گزار جاؤں. تو آپ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ملک سلیمان عطا فرما دے، اس جیسی بادشاہت عطا فرما دے. فرمایا عبد الرحمن یہ دعا میں کیسے کروں؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے ملک سلیمان سے بہتر چیز دے دی. یا رسول اللہ وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک دعا کا اختیار دیا کہ جو دعا کروں کہ قبول کر لوں. میں نے وہ دعا سنبھال لی، دنیا میں نہیں کی، نہ کروں گا، قیامت کے دن وہ حق استعمال کروں گا اپنی امت کی شفاعت کے لیے. اور فرمایا کہ وہی نائلۃ لمن مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا. ساتھ ساتھ یہ الفاظ نوٹ کر لو کہ میری شفاعت صرف اس شخص کو حاصل ہوگی جس کی موت عقیدہ توحید پر آئے، جس نے کبھی شرک نہ کیا ہو. اس شفاعت میں شرک کرنے والے میں کوئی حصہ نہیں ہے، یہ اہل توحید کا حق ہے، اہل توحید کو حاصل ہوگی، کسی اور کو حاصل نہیں ہوگی. صحیح مسلم کی ایک حدیث ابو ذر غفاری کی روایت سے، نبی علیہ السلام ان کے ساتھ ایک دفعہ تشریف لے جا رہے تھے، ایک مقام پر ان کو کھڑا کیا، رات کی تاریکی تھی، تم یا ٹھہرو میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں. ابو ذر ٹھہر گئے، نبی علیہ السلام روانہ ہو گئے، تھوڑی دیر بعد ایک خطرناک دھماکہ ہوا. ابو ذر ڈر گئے کہ اپنے نبی کو جا کر دیکھوں، کوئی تکلیف دہ صورت حال نہ ہو. جانے ہی لگے تھے کہ یہ بات یاد آ گئی کہ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا تھا یہیں کھڑے رہنا، یہاں سے جانا نہیں، ہلنا نہیں. اطاعت مقدم تھی، وہیں کھڑے رہے. لیکن بڑا وہ ایک مشکل مرحلہ تھا، نبی علیہ السلام کو انتظار کر رہے. آخر نبی علیہ السلام تشریف لے آئے، ابو ذر غفاری نے اپنی پریشانی سے آپ کو آگاہ کیا. فرمایا کہ تم نے آواز سنی تھی؟ جی ہاں سنی تھی. فرمایا کہ وہ آواز جبریل امین کی آمد کی آواز تھی، جبریل آئے تھے میرے پاس اور یہ آواز پیدا ہوئی. تو جبریل تو سال ہا سال سے آ رہے، کبھی ایسی آواز ہم نے نہیں سنی، آج یہ خصوصیت کیا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آج جبریل ایک بڑا اہم پیغام لے کر آئے تھے، اور وہ اہم پیغام اس زوردار آواز کے بعد سنایا تاکہ اس کی اہمیت واضح ہو جائے. اور وہ پیغام کیا تھا؟ بشر من مات من امتک، بشر بالجنہ من مات من امتک لا یشرک باللہ شیئا. اپنی امت کے لوگوں کو بشارت دے دو، خوشخبری دے دو کہ شرک پر نہیں مرا بلکہ توحید پر مرا، اس کا ٹھکانہ صرف جنت ہے، وہ جہنم میں جا ہی نہیں سکتا. ان اللہ حرم النار علی من قال لا الہ الا اللہ یبتغی بہ وجہ اللہ، کہ جو بندہ لا الہ الا اللہ پڑھے، اس کا اقرار کرے، اعتراف کرے پورے معنی کے فہم کے ساتھ اور عمل کی صداقت کے ساتھ، اللہ تعالیٰ نے اس شخص پر جہنم کو حرام کر دیا. یہ مثال ہے قیامت کی، جنت کو حاصل کرنے کی. ہر چیز کی مثال کو پہچانو، یعنی شریعت کا سمجھانے کا انداز ہے کہ مثال کس قدر ضروری ہے، وہ کنجی کس قدر ضروری ہے. اگر وہ کنجی نہ ہو تو عمل کھل ہی نہیں سکتا اور کامیابی حاصل ہو ہی نہیں سکتی، وہ عمل قابل قبول ہو ہی نہیں سکتا. جیسے ہر عمل کی کنجی اخلاص ہے، اخلاص سے نیت ہے، نیت اگر نہ ہو عمل قابل قبول نہیں ہے. تو سب سے بڑی کنجی جنت کو کھولنے والی وہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. معنی کیا ہے؟ لا الہ کا معنی کوئی معبود حق نہیں ہے، یہ لا کلمہ نفی. جب نفی ہے تو پھر نفی ہے، ہر چیز کی نفی، ہر معبود باطل کی نفی، وہ کہیں بھی ہو، مردہ ہو، زندہ ہو، وہ آسمانوں میں ہو، فضاؤں میں ہو، زمین کے اندر دفن ہو، یہ لا نے سب کی گردن پہ وار کیا ہے، سب کو کاٹ دیے، کوئی معبود نہیں. اور الا اللہ ایک معبود پر حق کو ثابت کرتا ہے، وہ اللہ رب العزت ہے، کہ سچا معبود، معبود حق صرف ایک اللہ ہے. تو نفی اور اثبات کو سمجھو اور اس کے مطابق اپنے عقیدے کو استوار کرو. اس عقیدے کے تعلق کی چار مرحلے ہیں. ایک مرحلہ زبان کے اقرار کا ہے، قولوا لا الہ الا اللہ، کہو لا الہ الا اللہ. آپ نے کہہ دیا تو کافی ہو گیا؟ نہیں، خالی کہنا کافی نہیں ہے.
دل میں اس کی تصدیق لاؤ، دل سے گواہی لاؤ، جو بات زبان پر ہے اسے دل پر بھی وارد کرو. چلے زبان پر آ گئی، دل پہ بھی وارد ہوگی، گواہی بھی ہوگی، اب کافی ہے؟ نہیں، اب پوری زندگی اس پر عمل کرو. ایک اللہ کی عبادت ہو، ایک اللہ کے سامنے سجدے ہو، ایک اللہ کے گھر کا طواف ہو، ایک اللہ ہی مشکل کشا مانا جائے، ایک اللہ ہی حاجت روا ہے، ایک اللہ ہی دستگیری کرنے والا ہے، ایک اللہ ہی داتا ہے. یہ پوری زندگی اس پر عمل کرو. تو زبان کا اقرار کافی نہیں جب تک دل کی تصدیق نہ ہو، اور زبان کا اقرار اور دل کی تصدیق کافی نہیں جب تک ایک اللہ کی عبادت کا عمل نہ ہو پوری زندگی. اب اگر زبان سے اقرار ہو گیا، دل سے تصدیق ہو گئی، اور پوری زندگی ایک اللہ کی عبادت کرتے رہے، اب تو کافی ہے؟ نہیں، اب بھی کافی نہیں جب تک سارے معبود نے باطل کا انکار نہ کرو، نفی نہ کرو. اس نفی کے بغیر عقیدے کی تکمیل نہیں ہوگی. التوحید نفی و اثبات، توحید کے دو ارکان ہیں، دو بنیادیں ہیں، ایک نفی کا رکن ہے، ایک اثبات کا رکن ہے. پاکستان میں ایک بہت بڑی جماعت ہے، نفی کی دعوت نہیں دیتی، صرف اثبات کی دعوت دیتی ہے. ایک اللہ کی عبادت کرو لیکن درگاہوں کا انکار نہیں ان کی دعوت میں. نفی کے بغیر توحید کی دعوت پوری نہیں ہو سکتی. یہ فکر تو مشرکین مکہ کی تھی. نبی علیہ السلام کے پاس ایک وفد بھیجا کہ آؤ کچھ سمجھوتا کر لیں، کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر ایک اتفاق کر لیں، ایک ایگریمنٹ کر لیں. تو کیا ہے وہ؟ تم اپنے رب کی توحید پیش کرو، ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دو، لیکن ہمارے معبودوں کا انکار نہیں کرو. یہ تمہاری توحید کی دعوت اثباتن ہو، نفی نہ ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ایک ہاتھ میں سونے رکھ دو، دوسرے میں چاند رکھ دو، پھر بھی میں تمہارے معبودوں کی مذمت سے باز نہیں آؤں گا، ان کے انکار سے باز نہیں آؤں گا. کیونکہ توحید کی تکمیل نفی و اثباتن ہے. ایک اللہ کو ماننا کافی نہیں ہے جب تک ہر غیر اللہ کا انکار نہ کرو. یہ مفتاح ہے جنت کی، چابی جنت کی. اس چابی کا حق ادا کرو، اس کے اقرار کے ساتھ، تصدیق کے ساتھ، اس کے فہوا پر عمل کے ساتھ. اور جو نفی کا عقیدہ، اس کو بروئے کار لاؤ، اسے بھی سامنے رکھو، اور کائنات کو بتاؤ کہ سچی توحید کی قبولیت جو ہے وہ نفی اور اثبات کے ساتھ ہے. پھر اس کا اہتمام کرو، اس کا حق ادا کرو، اس کی دعوت کو عام کرو تاکہ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ بن جائے، جنت کی وہ کنجی بن جائے جس سے ہماری کامیابی ممکن ہو سکے. قیامت کے دن ایک عظیم مقدمہ سامنے آئے گا. کچھ لوگ ہوں گے، کچھ لوگ ہوں گے موحد، اس کلمے کو سمجھنے والے اہل توحید، لیکن ساتھ ساتھ گناہگار بھی ہوں گے، گناہ بھی بے تحاشا ہوں گے. اب دو متضاد چیزیں جمع ہوگی. کلمے کا تقاضا یہ ہے کہ ان کو جنت دی جائے، اور گناہوں کا تقاضا یہ کہ ان کو سزا دی، جہنم میں ڈال دیا جائے. یہ دو تقاضے آپس میں ٹکرا گئے، اللہ تعالیٰ کیا فیصلہ کرے گا؟ آؤ توحید کی برکت کو سنو، اور لا الہ الا اللہ کی برکت کو سنو. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس میں ہر شخص کو اٹھاؤ اور اس کو جنت میں داخل کر دو توحید کی برکت سے، اور باقی جو گناہ ہے وہ کسی خبیث یہودی کے سر پہ ڈال کے اس کو جہنم میں بھیج دو. ان یہودیوں کو، ان موحدین کے گناہوں کا فدیہ بنا دو، کفارہ بنا دو. ان کے گناہ سارے یہود کو دے دو، اور اس کے ان کے کلمے کی برکت سے ان کو کامیاب قرار دے دو. یہ توحید کی برکت. لیکن میرے دوست اور بھائیو، توحید بھی ہو گناہ بھی ہو، اس بندے کا معاملہ تحت المشیہ ہے. اللہ چاہے تو سزا دے دے، اور چاہے تو کلمے کی برکت سے معاف کر دے بالکل ابتدا، لیکن اگر سزا دے گا تو اس کی جہنم کی سزا ہمیشہ کی نہیں ہوگی، بلکہ ایک وقت آئے گا اپنی سزا کی مدت پوری کر کے وہ جہنم سے نکالا جائے گا اور اس کو جنت کا داخلہ حاصل ہو جائے گا. یہ توحید کی برکات ہیں. اللہ پاک ہمیں صحیح معنی میں حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہم کو سچا موحد بنا دے، موحد کامل بنا دے، توحید کے تقاضے پورے کرنے والا بنا دے. اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول فرما لے. یا اللہ تمام مسلمانوں کی شفا عطا فرما دے. یہ کرونا مرض وبا، یا اللہ اس کو اٹھا لے، مسلمانوں سے اٹھا لے،
بس ہمارے علاقوں سے اٹھا لے اور ہم سب کو عافیت کی زندگی عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.